یا میرے مالک تو ہی شب کی بنا دے چاند ستارے نام تمہارے خوشبو سے بھر جائے گا آج میر کی گلیاں خوشبو گھر گھر ہو جائے گی یوں بنے کیا ختم ہے اللہ تمہارے جیون کو بھائی بہن پرواز تمہارا جو بنے خیر آپ نے دیتا میرا اللہ شکر آپ کو خوشبو گھر گھر ہو جائے گی